نماز کے دوران آپ سے غلطی ہو گئی تو آپ کی بیوی زبان سے آواز نہ دے بلکہ اپنے ہاتھوں پر یوں مار کے آپ کو متنبہ کرے کہ آپ کی نماز میں غلطی ہو گئی ہے. کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ التسبیح للرجال والتصفیق للنساء, مردوں کے لیے تو زبان سے سبحان اللہ یا اس طرح کے الفاظ کا ذکر ہے کہ جس سے امام کو متوجہ کرے, عورتیں اپنے ہاتھ کو ہاتھ پر مار کر متوجہ کرے کہ جی یہ غلطی ہو گئی ہے.